रौनक अफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। 7 से 8 लगती है रोज़ाना एक नशिस्त जिसमें इंटेलेक्चुअल बातें होती हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन दी जाती है और ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दी जाती है, जिसमें आते हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा मौजूद होती हैं। उन्हें अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? सो इस नशिस्त में रोज़ाना हम कोई एक मज़मून होता है जिसके ऊपर बात करते हैं, या फिर हम देख लेते हैं कि कोई रिगार्डिंग कोई रमज़ान के हवाले से कोई वाक़या हो, हम उस पर बात कर लेते हैं। जैसे कि आज 20 रमज़ान हो गया है और 20 रमज़ान यानी कि 20वें रोज़े को फ़तेह मक्का हुआ। जब हम फ़तेह मक्का या वैसे ही अदरवाइज़ भी वॉर की बात करते हैं तो हमारे जहनों में जंग के मामलात के हवाले से जो खाका आता है ना, वो आता है तलवारें, खून खराबा, गन्स, बॉम्ब्स, राइट। लेकिन ये जो जंग हुई थी ये एक मोहब्बत की जंग थी, यानी कि मोहब्बत, इसमें तलवारें नहीं बल्कि मोहब्बत चली थी और मोहब्बत से ही ये जंग फ़तह हुई थी। आज इसी के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि ये वाक़या कैसे दरपेश आया था और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हिकमत अमली जो है वो आज़माई थी। मुफ्ती साहब आपसे शुरू करेंगे कि फ़तेह मक्का का जो पस मंज़र है वो क्या था? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़तेह मक्के का पस मंज़र ये कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक दिन ख्वाब देखा कि मैं उम्रा अदा कर रहा हूँ, और नबी अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब सहाबा को सुनाया, तो सहाबा ने सब ने इरादा किया कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम उम्रे के लिए निकलते हैं। नबी अलैहिस्सलाम उम्रे के लिए जब निकले तो एक सहाबा की कसीर तादाद नबी अलैहिस्सलाम के साथ निकली और हुदैबिया के मुकाम पर ये पड़ाव रुका। उधर से कुफ़ार ने आपको आगे बढ़ने से मना कर दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला को सफ़ीर बना के भेजा। जब वो वहाँ गए तो उन्होंने कुफ़ार ने उनको रोक लिया कि आप जो है वो उम्रा अदा कर लीजिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम उम्रा अदा नहीं करने देंगे। उस्मान बिन अफ़्फ़ान ऐसे आशिक़ रसूल थे, आपने खाने काबा की तरफ नज़र उठा के देखा भी नहीं। आपने फरमाया अगर मैं खाने काबा को देखूँगा तो नज़र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखूँगा, हुज़ूर की आँख में मैं अल्लाह का कर देखना चाहता हूँ। यानी कि मोहब्बत अक़ीदत का एक जज्बा था। यहाँ हज़रत नबी साहब मौजूद थे। सुहेल कुफ़ार की तरफ से एक डेलीगेशन आया नबी साहब से बात करने के लिए कि जी आप क्या चाहते हैं, तो हुज़ूर ने फरमाया उम्रा करना है, मैं उम्रे की नीयत से आऊँ, हम तलवार उठाने की नीयत से नहीं आए। नबी साहब वज़ू फरमा रहे थे, तो वज़ू का को पानी जब नीचे गिर रहे थे तो सहाबा कितनी मोहब्बत करते थे, ये दिखाया उस दिन सहाबा ने कुफ़ार मक्का को कि नबी के पानी का कतरा भी नीचे नहीं गिरने देते थे, बल्कि हाथ नीचे रखते थे और पानी को अपने चेहरे पे मल लिया करते थे। और जिसको पानी नहीं मिलता था, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ का जो गीला पानी था, वो सहाबा अपने दूसरे सहाबा के अपने हाथ पे चेहरे पे मल लिया करते थे। सुहेल ने जाकर वापस कुफ़ार को मक्का को बताया कि भाई मैंने कैसर और कसरा के बादशाहों को भी देखा, मैंने बड़े बड़े बादशाहों का दरबार देखा, मगर मोहम्मद जैसा दरबार मैंने नहीं देखा। ये कितनी मोहब्बत, अक़ीदत, उल्फत करते हैं। फिर वहाँ सुलह हुदैबिया हुई कि भाई सुलह हुई कि भाई आप इस साल आप इस साल आप उम्रा नहीं करते, फिर आप नेक्स्ट फिर सुलह ये उम्रा अदा करने आएंगे। उसमें उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला दूसरे अकाबिर सहाबा जो हैं वो थोड़ा तेश में थे कि अल्लाह के हबीब हम जब सच्चे हैं, हक़ पर हैं, तो हम उम्रा करके जाएंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया नहीं, हमने सुलह कर ली। फिर हुआ ऐसा कि कुफ़ार ने का एक कबीले से उनका मुआहिदा था, इधर मुसलमानों का एक कबीले से मुआहिदा था, तो कुफ़ार के जो कबीला था उन्होंने दूसरे कबीले पे हमला कर दिया और कुफ़ार ने सुलह हुदैबिया को फाड़ दिया, ख़त्म कर दिया। ठीक 2 साल के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मक्का से निकल रहे हैं, मदीने से निकल रहे हैं मक्का की तरफ। तकरीबन 10,000 का लश्कर है जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ मक्का की तरफ रवा दवा है। और रात के वक्त जो है नबी साहब ने पूरे ग्राउंड में हर एक को हुक्म दिया कि आज का जो खाना है, यानी मक्के की एंट्री से पहले मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे मक्का की बाउंड्री है, ये एंट्री है, तो उससे थोड़ा दूर जो एक ग्राउंड था, नबी साहब ने एक दिन पहले वहाँ सबको कहा कि खाना बनाओ और हर बंदा अपना खाना बनाएगा। अब अंदाज़ा कीजिए 10,000 आदमी जब चूल्हा जलाएंगे तो क्या होगा। जब मक्का वालों ने दूर से देखा कि कहा मोहम्मद तो इतनी बड़ी फ़ौज लेके आए, इनसे लड़ना नामुमकिन सी बात है, नहीं, हिकमत अमली थी। फिर अगले दिन नबी अलैहिस्सलाम जब इंटर हुए हैं, यानी कि ये मक्का शहर है, हुज़ूर ने 10,000 के 1,000 का लश्कर बना दिया। 1,000 का लश्कर यहाँ से दाखिल हुआ, 1,000 का लश्कर यहाँ से, 1,000 का यहाँ से, चारों जगहों से। कुफ़ार मक्का हैरान और परेशान थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी फ़ौज लेके आए। अबू सुफियान ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न हज़रत अब्बास से कहा, हुज़ूर के चचा से,
کہ آج تمہارا بھتیجا تو بادشاہ بن کے آیا، جس پہ حضرت عباس نے کہا بادشاہ نہیں بلکہ محمد اللہ کا رسول بن کر آیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ انٹری تھی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ شہر کے اندر. بہت ہی مطلب ان کی جو حکمت عملی تھی. اگر ہم ابھی بھی سن رہے ہیں تو میں وہی سوچ رہی ہوں کہ اس وقت 10,000 کے لشکر کو ایک اکیلا آدمی ہینڈل کر رہا ہے، وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ اس وسلم. کے ابھی جو واقعہ جو شروع ہوں گے نا وہ آپ کے رونگٹے بھی کھڑے کر دیں گے. بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ یہ واقعات ایک تو یہ اس وقت ایک تو اسٹوری ٹیلنگ ہوتی ہے نا، لیکن جب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ریلیٹ کرتا ہوا یا ان کا اپنا واقعہ ہوتا ہے یا ان کے حوالے سے، یہ تو ہیروز ہیں نا ہمارے. یہ تو واقعات وہ ہیں جو ہمیں سننے چاہیے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ ہماری اسلام کی ہسٹری کیا ہے. آپ اس حوالے سے کیا بات کرنا چاہیں گی؟ اچھا، فتح مکہ اسلام کا ایک عظیم ترین واقعہ ہے اور مسلمانوں کے لیے بھی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امن کا سفید پرچم لہراتے ہوئے داخل خانہ کعبہ ہوئے، داخل مکہ ہوئے، اور وہ جو جان کے دشمن تھے وہ تھر تھر کانپ رہے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج جب کہ اقتدار میں آ گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً ان سے انتقام لیں گے، مگر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی انتقام نہیں لیا، بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے جان بخشی کا وعدہ کر لیا. بہت ہی خوبصورت. ابھی مفتی صاحب وہیں سے اگر ہم شروع کریں کہ جب لشکر کو لے کر وہ آ رہے تھے، میں تو چاہوں گی یہ پورا ہم اس طرح سے سٹوری ٹیلنگ جا کے جو بچے اسپیشلی ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں، جو ہماری یوتھ ہمیں دیکھ رہی ہے، جب وہ یہ واقعات سنتے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا نا مین، وہ تو جو کتابوں میں اوپر سے پڑھ لیتے ہیں. تو جب اس طرح سے ان کی ڈیٹیلز واقعات کی بتائی جاتی ہیں تو ذہن پہ زیادہ اچھا اثر ہوتا ہے. میں چاہوں گی آپ اس کو ڈیٹیل میں بسم بتائیں. اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں نبی علیہ السلام جب وہاں تشریف لائے تو صحابہ کی مختلف ٹولیاں تھیں، 1,000 کا لشکر داخل ہو رہا تھا. تو ایک صحابی نے، کیونکہ مکہ وہ لوگ تھے، مکہ والے جنہوں نے نبی السلام کے راستے میں کانٹے بچھائے تھے، جنہوں نے نبی علیہ السلام کو بہت زیادہ تکلیف دی تھی، جنہوں نے کافی سارے صحابہ کو شہید کیا تھا. جنگ بدر ہوئی تھی، احد ہوئی تھی، صحابہ کرام کی تعداد شہید ہوئی تھی. تو ایک صحابی نے نعرہ لگایا الیوم یوم الملحمہ. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آج خون ریزی کا دن ہے. یہ بات نبی السلام تک گئی. حضور فرمایا لا، الیوم یوم المرحمہ، آج تو رحمت کا دن ہے، آج تو معاف کرنے کا دن ہے. اور آپ اندازہ کریں ناظرین کہ 10,000 کا لشکر ایک ساتھ داخل ہو رہا ہے اور سب کی زبان پہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کبھی تصور میں جائیں کہ جب 10,000 لوگ ایک ساتھ پڑھ رہے ہوں، وہ انٹر ہو رہے ہوں، اور میرے آقا حضور محمد رسول اللہ بھی ان میں جلوہ گر ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پہ سوار تھے، اور اونٹنی کی جو کہان نکلی ہوئی تھی تو حضور کا سر مبارک اس طرح جھکا ہوا تھا، یعنی آپ نے سر جھکا کے آپ مکے کے اندر داخل ہوئے تھے. اور آپ بھی پڑھ لیتے لا الہ الا اللہ عبدہ نصرہ، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے جس نے مجھے فتح عطا فرمائی، اللہ نے مجھ پہ کرم کیا. اور پھر آپ خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے اور آپ نے خانہ کعبہ کے اندر طواف کرنا شروع کر دیا. جب آپ نے طواف کرنا شروع کیا تو کفار بڑے حیران تھے کہ شاید اب نبی اشارہ کریں گے اور ہماری گردنیں کٹنا شروع ہو جائیں گی. ایک خوف تھا، ایک دبدبہ تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے تھے، اتنے میں ظہر کا وقت ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا حضرت بلال حبشی کو. حضرت بلال حبشی غلام تھے. آج کفار کا تکبر اٹھا تھا کہ آج بلال حبشی خانہ کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہوئے تھے. یہ وہ بلال تھے کہ جن کے سینے اوپر بڑے بڑے پتھر رکھ کر کہا جاتا ہے کہ محمد کو چھوڑ دو، تو وہ کہتے تھے میں جان چھوڑ سکتا ہوں مگر محمد رسول اللہ کو نہیں چھوڑ سکتا. آج خانہ کعبہ پہ کھڑے ہوئے ہر کوئی جہد کرتا ہے، سمت کرتا ہے، رخ کرتا ہے بیت اللہ کی طرف. اور آج تو بیت اللہ کی چھت پہ تھے. اب کدھر رخ ہوگا، اب کدھر توجہ ہوگی، اب کون سی سمت ہوگی؟ بلال حبشی نے ایسے انگلیوں میں ایسے ہاتھ میں کنلیوں میں ہاتھ ڈالے اور اللہ اکبر اللہ پہ کہنا شروع کر دیا. جہاں جہاں حضور علیہ السلام کا چہرہ ہوتا بلال حبشی کی وہ رخ ہو جاتا. آپ اندازہ کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد پھر حضرت عثمان بن طلحہ، ایک اور بڑا زبردست ایک واقعہ یہاں رہنما ہوتا ہے. وہ یہ رہنما ہوتا ہے کہ حضرت عثمان بن طلحہ ایک صحابی بعد میں مسلمان ہو گئے. یہ وہ ہیں جن کے پاس خانہ کعبہ کی گیٹ کی چابی ہے. اچھا. آج بھی اسی خاندان میں مزے کی بات ہوئی. میں آپ کو یہ واقعہ سناتا ہوں، بڑا انٹرسٹنگ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فتح مکہ سے، یعنی مکہ سے ہجرت سے پہلے مکہ سے مدینہ جا رہے تھے، ٹریول کر رہے تھے جسے ہم ہجرت کہتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے ان سے کہا تھا کہ عثمان یہ دروازہ کھول دو گیٹ. تو عثمان نے کہا تھا، عثمان بن طلحہ، کہ یہ آپ کے لیے نہیں کھلے گا، آپ کے علاوہ جو بندہ کہے گا میں گیٹ کھول دوں گا، لیکن میں آپ کے لیے گیٹ نہیں کھولوں گا. حضور نے مسکرا کہا تھا کہ عثمان ایک دن آئے گا تم بھی یہ ہوگے، میں بھی ہوں گی، اور تم اپنے ہاتھ سے مجھے چابی دو گے. عثمان نے کہا تھا مجھے منات و لات کی قسم یہ وہ دن کبھی نہیں آئے گا. اور آج ٹھیک 8 سال کے بعد وہ دن آ چکا تھا، سن 8 ہجری میں. حضور نے فرمایا این عثمان بن طلحہ. حضرت عثمان ڈرتے ہوئے آئے. آپ اندازہ کیجئے ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کھڑے
اور اب جو واقعہ ہوگا انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں بریک کے بعد ہوگا یہ۔ زبو بالکل بالکل آپ نے صحیح سمجھا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. اتنے انٹرسٹنگ یہ سارے قصے ہیں نا کہ میں بھی چاہوں گی کہ جلدی سے بریک لے کے جلدی سے واپس آتے ہیں اور مفتی صاحب سے کہتے ہیں بھی پورا واقعہ سنا. لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک.